افسوسناک خبر ترجمان ایم کیو ایم کے مطابق رہنما ایم کیو ایم کونوی جمیل انتقال کر گئے ہیں وہ برین ہیمریج کے باعث کئی ماہ سے کوما میں تھے کونوی جمیل 1990 اور 2013 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے وہ 2002 اور 2018 میں رکن سندھ اسمبلی منتخب ہوئے